ناظرین آپ کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کی خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ محمد غوث، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ شہر حیدرآباد آل انڈیا نیشنل انٹیگریشن کے چیئرمین رشید خان آزاد نے کرائم ٹوڈے نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بہار کی سیاست میں نتیش کمار کی کلا بازیوں کی وجہ سے سیکولر عوام ان کی گندی سیاست کا شکار بن رہی ہے۔ محمد یونس کے ساتھ میں ایم ایس علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ ناظرین، بہار کی سیاست اور نتیش کمار کے تعلق سے آئیے رائے جانتے ہیں آل انڈیا نیشنل انٹیگریشن کے چیئرمین رشید خان آزاد سے۔ آج ہندوستان کی تاریخ میں بہار کی سیاست ایک موضوع بنی ہوئی ہے، جہاں ہندوستان میں دھوکے بازوں کے دو نام مشہور تھے، میر جعفر اور میر صادق۔ انہوں نے اپنے مفاد کے لیے دھوکہ دے کر انگریزوں کو اقتدار سونپ دیا۔ ان ناموں میں ایک نام نتیش کمار کا بھی جوڑ دیا جائے، کیونکہ یہ شخص یہ اقتدار کا بھوکا اور اپنی ذاتی مفاد اور اپنے خود کے اقتدار کے لیے سیکولر عوام کے ووٹوں کو دھوکہ دے کر سیکولر اتحاد کے نام پر ووٹ حاصل کرتے ہوئے بی جے پی اتحاد کے اقتدار میں شامل ہو گیا۔ آپ دیکھیے، نتیش کمار کی سیاست کا محور ذاتی مفاد اور اقتدار کی حصول ہے۔ یہ سیاستدان گزشتہ 12 سالوں میں 6 مرتبہ چیف منسٹر کا حلف لے چکا ہے، مختلف ذرائعوں سے، غیر قانونی ہتھکنڈوں سے۔ کسی صورت میں بھی یہ اپنے اقتدار سے چپکے ہوئے رہتے ہیں، ان کو صرف اقتدار چاہیے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ استعفیٰ دے دے اور خط اعتماد دوبارہ حاصل کرنے کے لیے بی جے پی اتحاد کے ذریعے عوام سے رجوع ہوتے، اور جب معلوم ہوتا کہ ان میں کتنا دم ہے۔ لیکن یہ کبھی بھی ایسا نہیں کیے، ایسے ہی سازشوں کے ذریعے، پھیر پیچ کے ذریعے سی ایم کی کرسی کو حاصل کرتے رہے۔ افسوس تو اس بات کا ہے کہ آج سارے ملک میں جہاں فرقہ پرستی اور دہشت گرد رکشکوں کی قتل و غارت گری جاری عروج پر ہے، اس وقت میں اس لیڈر نے فرقہ پرستوں کو اور طاقت بخشی، سیکولرزم کو دھکا دیا اور سیکولر اتحاد کو نقصان پہنچاتے ہوئے فرقہ پرست و سنگھ پریوار والوں کو اقتدار میں اور طاقت اور اقتدار بخش دیا۔ اب یہاں کی عوام کو چاہیے کہ اس اقتدار کے بھوکے اور موقع پرست اپنے مفاد کے خاطر بار بار دھوکہ دینے والے شخصیت کو اپنے انجام تک پہنچا دے، اور ان کو اگر اپنی یہ کہتے ہیں کہ میں بہت سچا ہوں، ایماندار ہوں، آنےسٹ ہوں، سیکولر ہوں، اگر ان کو اپنی سچائی پہ اور سیکولرزم پہ اور ایمانداری پہ اگر بھروسہ ہے، خط اعتماد حاصل کرے، جب معلوم ہوگا ان کو کہ کس میں کتنا دم ہے۔ میں سیکولر عوام سے اور سیکولر اتحاد سے یہی کہوں گا کہ وہ ایسے نام نہاد مفاد پرست قائدین کو اپنے انجام تک پہنچائے اور سیکولر اتحاد کو کامیاب کرے۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، میں محمد غوث۔